इस वायरस की शक्ल में उम्मत एक अजीम उम्मत मुस्लिम एक अजीम आजमाइश से दो चार है। मेरी बात को ज़ाया न होने देना, जरूर अल्लाह इस वबा से पूरी उम्मत को निजात अता फरमाएगा। वो क्या है? सैयदा आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा दुनिया में मौजूद थी। बारिश की कहत साली, खुश्क साली शुरू हो गई, बारिश बरसना बंद हो गया, तो बारिश का नामो निशान नहीं था। उम्मत इस बारिश की वजह से, न होने की वजह से बहुत परेशान थी। साहबा कराम सैयदा आयशा रजी अल्लाह अन्हा के पास ये बात लाए। उन्होंने अर्ज किया, मुझे एक बात पर कवी उम्मीद है, आप चलिए रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र मुबारक से एक ईंट को हटा लीजिए, ऊपर से छत से एक ईंट हटा लीजिए, ताकि कब्र मुताहर और आसमान के दरमियान कोई फासला न रहे। जब कब्र मुताहर में और आसमान के दरमियान कोई फासला नहीं होगा, अल्लाह की रहमत बरसेगी। वो ईंट हटाई गई, बारिश छम छम के बरसी, बारिश बरस बरस के बरसी, बारिश ऐसी बरसी जैसे बरसने का हक हो। हदीस पाक में है, ऊंट इतने मोटे हो गए कि वो खा खा के उनके जो घास हो गए वो चर्बी वाले हो गए, फटने के करीब हो गए, इतना ज्यादा बारिश बरसी। और वाह वाह मामला हो गया, वबा खत्म हो गई, कहत साली खत्म हो गई, खुश्क साली खत्म हो गई। ऐ काश हमारे आज मुस्लिम हुक्मरान, ऐ काश हमारे ये हुक्मरान वक्त आज सारे इकट्ठे होते और मदीना मुनव्वरा जाते, वहां के हुक्मरानों को साथ लेकर मस्जिद नबवी में पहुंचते, ऐन किबलाए ऐन रोजे रसूल के सामने होते, और रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उस रोजे के ऊपर आज भी छोटी सी जगह मौजूद है जहां से खोला जा सकता है कि ऊपर से डायरेक्ट बारिश बरस सकती है, और जो है ना बिल्कुल फिजा साफ हो सकती है, आसमान और कब्र मुबारक के नजदीक का मामला कुछ नहीं रहता। वहां पहुंचते और उसको खोलते थे, पढ़े हुए कुरान करीम, पढ़ी हुई नफल इबादतों का हदिया अल्लाह के रसूल को करते, और रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में अर्ज करते, ए अल्लाह के रसूल, हम गुनाहगार जरूर हैं, खताकार जरूर हैं, रूसियाकार जरूर हैं, ए अल्लाह के रसूल, पर आपकी उम्मत में से है, हम आपके नाम लेवा हैं, आपके अल्लाह पर ईमान रखते हैं, आप पर ईमान रखते हैं। आप अपने अल्लाह से अर्ज कीजिए, अल्लाह मेरी उम्मत पर रहम कर दे, अल्लाह मेरी उम्मत पर करम कर दे, ए अल्लाह मेरी उम्मत पर करम और फजल के दरिया बहा दे, इस वबा से उम्मत को निजात अता फरमा। ये हुक्मरान वक्त जाएं और हाथ बांधे रसूलुल्लाह की खिदमत में जाएं। खुदा की कसम, मैं अल्लाह के जलाल की कसम खा के कहता हूं, अल्लाह की रहमत की कसम खा के कहता हूं, आपको दरबार रिसालत से, दरबार खुदाबंदी से आपको मायूस नहीं किया जाएगा, खुदा की कसम मायूस नहीं किया जाएगा। ए काश मेरी आवाज इन तक जाए, ए काश कोई पहुंचाने वाला इन्हें बताए और इनकी ज़हनों में यह बात आए कि उसी मामले को सामने रखते हुए इस इम्तिहान से निजात दिलवाओ था। और जाओ अल्लाह के रसूल के दरबार में जाओ, माफिया मांगो, ईमान के साथ जाओ, इस्लाम के साथ जाओ, कलमे की दौलत के साथ जाओ, दीन का वास्ता लेकर जाओ। काश आज हमारे हुक्मरानों को होश के नाखुन लेना चाहिए। और 53 ममालिक के मुस्लिम हुक्मरानों, होश के नाखुन लो, आज तुम्हारी जिम्मेदारी है, आज तुम्हें यह हुक्मरानी की दौलत मिली है, जाओ अमर हो जाओगे, जाओ रसूल अक़दस सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जाओ। सुनो आखिर पे आले बैत की बात। फतावा उलमाए बलादिल, ये उस इमाम अहमद बिन हंबल के मुकल्लिदीन है। एक मसला तो ये क्लियर हो गया कि गैर मुकल्लिद नहीं है, कौन है? हंबली। लिखते हैं, मसला इनसे पूछा गया, हाल यस्मा उन नबी, क्या नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कब्र पर जब जाएं तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सुनते हैं या नहीं? आजकल झगड़ा चला हुआ है या नहीं? आप सुनते हैं या, जल्दी बोलो वक्त बहुत ऊपर हो गया, सुनते हैं या नहीं? ये सवाल किस पर हुआ? मक्का मदीना के उलमा पर। मक्का मदीना के उलमा के पीछे नमाज होती है या नहीं? और आज का ये कौडू मुल्ला क्या कहते हैं? ममातियों के पीछे नमाज नहीं होती, ये समा उन नबी नहीं मानते। ये मैं कहता हूं फिर फराडी न बन, वहां पर भी सब्ज पगड़ी वालों की उंगली पकड़ के लेटरीनों में डेरा डाल हैं, वो भी बेचारे उधर काबतुल्लाह में जमात है, मस्जिद नबवी में जमात है, और ये सब्ज पटकी वाली कंपनी ये सारी की सारी बात रूम और लेटरीनों में।
اور مکے میں لیٹرینیں بھی بنی ہیں ابو جہل کے گھر، جہاں ابو جہل کا گھر تھا اس پہ لیٹرینیں ہیں. تجھے سارے بڑے بڑے ٹوکرے والی پگڑی اور ہاں بڑے بڑے صوفی، کوئی سبز کوئی کچھ کالا کچھ. ہم مسجد نبوی میں تھے ایک لتے کے سارے. تو میں کہتا ہوں ان للڑوں کو تم بھی ان کی میٹنگ میں شریک ہو جایا کرو. اب یہ میرے پاس ہے فتاوی علماء بلاد حرام، اس کا صفحہ 456 ہے. سوال ہوا، آگے جواب سننا. کہتے ہیں الاصل ان الاموات عموماً لا یسمعون. الاصل قانون یہ ہے، ضابطہ یہ ہے، قانون یہ ہے کہ مرنے کے بعد کوئی نہیں سنتا نداء الاحیاء من بنی آدم، زندوں کی آواز کوئی بھی بنی آدم سے، نبی غیر نبی کوئی بھی نہیں سنتا. ان سے پوچھا گیا جی دلیل کیا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم قبر پہ سلام نہیں سنتے، اس کی دلیل کیا ہے؟ فرماتی ہیں قال اللہ ما انت بمسمع من فی القبور. ما انت، اللہ نے فرمایا کہ جو بھی قبر میں گیا وہ سنتا نہیں. ما انت بمسمع من فی القبور. آگے حدیث لایا، اور حدیث بھی لایا کس سے؟ حضرت حسین سے. کس سے؟ حضرت. ہمارا موضوع کیا؟ عقیدہ اہل بیت اطہار، کہ اہل بیت کا عقیدہ کیا ہے؟ حضرت حسین سے. اور کہتی ہیں ان علی. یہ علی وہ ہے جس کا نام ہے زین العابدین. ان علی زین العابدین، یہ علی ہے. ان علی بن الحسین بن علی. حسین سے، اور حسین نے کس سے؟ علی سے. دو علی آ گئے ہیں، ایک حسین کا بیٹا علی اور ایک حضرت حسین کا ابا علی. اب میں دیکھتا ہوں جس روایت میں دو علی کھڑے ہیں، جو بے ایمان اس کو بھی نہ مانے وہ حسینی ہوگا یا بے چینی ہوگا؟ دو علی آ گئے، درمیان میں حضرت حسین، اور یہی روایت حضرت حسن سے بھی ہے. فرماتی انہو رآ رجلا لما ثبت عن علی ابن الحسین ابن علی انہو رآ رجلا. اس نے ایک آدمی کو دیکھا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی قبر مبارک اس وقت حجرہ میں تھی، باقی دیواریں نہیں تھی. تو حجرہ میں ام المومنین کے حجرہ کی کوئی اینٹ گر گئی، یا درمیان سے ایک فرجہ اور سوراخ ہو گیا. ایک آدمی آیا اس سوراخ پہ کھڑا ہوا. یہ سوراخ کس میں تھا؟ حجرہ میں، اور قبر مبارک حجرہ میں تھی. تو ام المومنین کے حجرہ میں سوراخ تھا، وہ اس باری اور سوراخ پہ کھڑا ہو گیا. اور وہاں فَيَدْخُلُ فِيهَا فَيَدْعُو، یہ دو قسم کی روایتیں آ رہی ہیں. تو وہاں علی ابن الحسین، حضرت حسین کا بیٹا علی، اہل بیت اطہار نسبی میں سے حضرت زین العابدین، اس نے بلا لیا اور فرمایا ادھر آ. ادھر میرے نانے کی قبر پہ کیوں گیا تھا؟ ان کو شک پڑ گیا کہ یہ کہیں نانے سے تو نہیں مانگ رہا تھا جس طرح آج کل قبروں سے مانگا جاتا ہے. پوچھا کیوں گیا ہے ادھر؟ اس نے کہا جی میں نے درود پڑھا ہے. اس نے کہا درود پڑھا ہے کہ ادھر گیا کیوں ہے؟ درود تو جہاں سے بھی پڑھ سکتا تھا، وہاں کیوں گیا؟ اس سوراخ فرجہ پہ کیوں گیا ہے؟ دیکھا اہل بیت کیا کہتی ہے. جہاں پورا بچوں کا ڈپو بھی اسی قبر میں ہے. کوئی بچے مانگ رہا ہے، کوئی روزی مانگ رہا ہے، کوئی بارش مانگ رہا ہے، کوئی سارا کچھ مانگ رہا ہے. اور جہاں اہل بیت اطہار ہیں وہاں آدمی درود پڑھنے جاتا ہے. اس کو پوچھتے ادھر آئے کیوں گیا تھا میرے نانے کی قبر پہ؟ آج ہم اگر کہیں قبر والوں سے نہ مانگو تو ہم کہتے ہیں وہابی مماتی. ان کی ذرا سن. خیر اس نے کہا جی میں نے درود پڑھا. کالا، فرمایا ٹھہر میں تجھے وہ حدیث سناؤں جو میں نے اپنے ابا حسین سے سنی. میرے ابا حسین نے اپنے ابا علی سے سنی، تے حضرت علی نے اپنے محبوب نبی سے سنی. وہ حدیث میں سناؤں. اور کہتے ہیں الا احدثکم حدیثا سمعتہ عن جدی من ابی عن جدی
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انہو قال، اللہ کے محبوب نے فرمایا لا تتخذوا قبری عیدا، لا تتخذوا قبری عیدا، لوگوں میری قبر پہ میلہ مت لگانا، جمگھٹا نہ بنانا، اور میری قبر پہ قبر کو میلہ گاہ نہ بنانا، عید کی طرح جمگھٹے مت بننا، لا تجعلوا قبری عیدا بلا بیوتکم قبورا، اور اپنے گھروں کو قبرستان نہ بنانا، میری قبر کو عید نہ بنانا، گھروں کو قبرستان نہ بنانا۔ کیا مانا؟ سارے محدثین، امام طیبی، شیخ عبدالحق محدث دہلوی، عمدۃ القاری میں علامہ عینی، فتح الباری میں علامہ ابن حجر عسقلانی، سب محدثین نے اور معارف السنن میں صاف مسئلہ لکھا ہے کہ اس کا کیا معنی ہے؟ گھروں کو قبریں نہ بنانا۔ فرماتے ہیں لِأَنَّ الْقُبُورَ مَسَاكِنُ الْمَوْتَى، اس لیے کہ قبروں میں مردے ہوتے ہیں، بل موتا لا یصلون فی قبورہم، اور قبروں والے مردے قبروں میں نمازیں نہیں پڑھتے۔ اگر تم نے گھروں میں نمازیں نہ پڑھی تو تمہاری قبر بھی مثل گھر بھی مثل قبر کے بن جائے گا۔ یہ کیا پڑھتے ہیں؟ الانبیاء احیاء فی قبورہم یصلون لأن القبور مساکن الموتى بل موتى لا یصلون فی قبورہم، قبریں مردوں کے رہنے کی جگہ ہیں اور مردے قبروں میں نماز پڑھتے۔ یہ تو کہتے ہیں تھوڑی تھوڑی برکت ہوگی اوپر۔ اسی حدیث سے انشاءاللہ آئندہ جمعہ شروع کروں گا۔ وآخر دعوانا الحمدللہ۔